الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نہیں اس کی تاریں کدھر ہیں؟ اچھا ادھر لگا دیجیے. ڈی وی ڈی کو لگاؤ ہی مت نا. یس کمنگ. اس کی چنے کدھر ہیں؟ سر پیچھے دو نا. فیملی کو سر لگا رہی ہے سر بیک پہ لگائی. نہیں تو اگر بیک سے آتا ہے تو بیک سے ہی صحیح, لیکن جب فرنٹ پہ صحیح کر رہا ہے تو ٹھیک ہے. ویسے غلطی ہو گئی, ایک فرنٹ پہ ایک بیک پہ دونوں چل سکتے ہیں. یہ ویڈیو کی ہے, ویڈیو آ گئی. آپ اسی طریقے سے آڈیو باری باری ٹرائی کرتے ہیں. اللہ کے نام سے شروع کر رہے ہیں.